رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون صدق الله العظيم میرے محترم بزرگ دوستو اللہ رب العزت نے اپنی کتاب قرآن مجید میں اس چیز کا ذکر فرمایا کہ بہت ساری ایسی عبادات ہیں جن کا تعلق زبان سے ہے, کسی کا تعلق بدن سے ہے, اور کسی عبادت کا تعلق اللہ نے مال سے رکھا ہے. ذکر و اذکار یہ جو عبادت کا تعلق ہے یہ زبان سے ہے کہ تسبیحات کا پڑھنا, تکبیر تحریمہ کا کہنا, اس عبادت کا تعلق اللہ رب العزت نے زبان سے رکھا ہے. اس کے علاوہ بدنی عبادت اس میں شامل اللہ رب العزت نے حج کو رکھا ہے. اسی طریقے سے مالی عبادت کیا ہے, وہ اللہ رب العزت نے زکات کو رکھا ہے. یعنی جس طریقے سے ہم نماز نہیں پڑھتے, روزہ نہیں رکھتے, تو جس طریقے سے نماز کو چھوڑنے کا گناہ, روزے کو چھوڑنے کا گناہ ہمارے سر آتا ہے, اسی طریقے سے زکات کو نہ دینے کا بھی گناہ ہمارے ذمے میں آ جائے گا. میرے محترم بزرگ دوستو, اللہ رب العزت نے اپنی کتاب قرآن مجید میں یہ ذکر فرمایا کہ کامیاب لوگ کون ہیں, کامیابی کس کے لیے ہے, اور کون لوگ ہیں ایسے جو کہ کامیاب ہیں. میرے محترم بزرگ دوستو, قرآن نے بتایا کہ کامیاب لوگ کون ہیں. کامیاب لوگ قد افلح المؤمنون, کہ کامیاب مؤمن یا مؤمنات کون ہیں. میرے محترم بزرگ دوستو, کامیاب مؤمن وہ ہے جو اللہ سے ڈرتے ہوئے خشوع خضوع کے ساتھ نماز کو ادا کرے. والذین هم للزکاۃ فاعلون, اور جو زکوٰۃ کو ادا کرے. میرے محترم بزرگ دوستو, یہ جو اللہ رب العزت نے مالی عبادت رکھی ہے, زبانی عبادت کرنا آسان ہے, لیکن اس کے ساتھ ایک عبادت اور رکھی جو کہ مال سے ادا کی جائے گی. میرے محترم بزرگ دوستو, ہم زکوٰۃ کے سلسلے میں, یعنی مال پانے جو عبادت ہے اس سلسلے میں بہت زیادہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. ہمیں نہیں پتا کہ اس کے مسائل کیا ہیں, کس مال میں اس زکوٰۃ کو نکالا جائے گا, کس مال میں اس زکوٰۃ کو نہیں نکالا جائے گا, اور وہ مال کس کا حق ہے, ہم کس کو دے سکتے ہیں اور کس کو نہیں دے سکتے ہیں. اللہ نے ہمیں مال سے نوازا, ترقیات سے نوازا, تو اس میں اللہ رب العزت نے 2.5% اس میں سے غریبوں کا حق رکھا ہے. میرے محترم بزرگ دوستو, اللہ رب العزت آپ کے مال میں سے اپنے لیے نہیں مانگ رہا کہ اس میں سے جو مال نکالو وہ میرے گھر میں لاؤ, یعنی مسجد میں,
یہ مدرسے کی تعمیرات میں لگاؤ، یا انبیاء کے جو اولادیں ہیں ان کو دو، نہیں۔ میرے محترم بزرگ دوستو، یہ جو زکات ہے جو نکالی جائے گی، وہ نہ مسجد میں دی جائے گی، نہ مدرسوں کی تعمیر میں دی جائے گی، نہ انبیاء کے اولادوں کو دی جائے گی، بلکہ یہ کس کو دی جائے گی؟ یہ امت محمدیہ کے جو غریب لوگ ہیں، جو یتیم لوگ ہیں، جو مسکین لوگ ہیں، ان کو دی جائے گی۔ زکات کا ادا کرنا کن حالات میں ہے، زکات فرض کس پر ہوتی ہے، زکات کو نکالا کب جائے گا، سال کا گزرنا یہ کیا ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بیان فرمائی ہے۔ آج ہمیں اور آپ کو پتہ یوں نہیں چلتا کہ ہماری قرآن سے غفلت، حدیثوں سے دوری، یہ سبب بنا ہوا ہے کہ ہمیں نہیں پتا کہ زکات کا نصاب کتنا ہے، زکات کن چیزوں میں دی جائے گی، کن چیزوں میں نہیں دی جائے گی۔ زکات جو نکالی جاتی ہے وہ صرف اور صرف چار چیزوں میں زکات کو نکالا جائے گا۔ ایک قرآن میں فرمایا سونا اور چاندی اور مال تجارت اور نقدی مال، یعنی وہ مال جو کیش میں رکھا ہوا ہے آپ کے پاس، پہلی چیز سونا، دوسرا چاندی، تیسرا مال تجارت، چوتھا نقد مال، یعنی کیش کی صورت میں جو آپ کے پاس رکھا ہوا ہے، اس مال کی زکات ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، اب سونے اور چاندی کا جو نصاب ہے وہ کتنا ہوگا جب زکات واجب ہوگی، فرض ہوگی؟ میرے محترم بزرگ دوستو، اس کو بھی قرآن نے بیان فرمایا، یکنزون الذهب والفضة، ذہب جو بولتے ہیں وہ سونے کو بولتے ہیں، اور فضہ جو بولتے ہیں وہ چاندی کو بولتے ہیں، کہ 7.5 تولہ سونا ہو یا 52.5 تولہ چاندی ہو، اگر کسی کے پاس یہ مالیت موجود ہے، یعنی یہ سونے چاندی کے زیورات موجود ہیں، تو اس پر زکات فرض ہو جائے گی۔ میرے محترم بزرگ دوستو، اب کسی کے پاس نہ تو چاندی برابر ہے، 52.5 تولہ چاندی نہیں ہے، 7.5 تولہ سونا نہیں ہے، 1 تولہ سونا ہے اور 10 تولہ چاندی ہے، تو اب کیا کریں گے؟ اب زکات کیسے فرض ہوگی؟ زکات آدمی تو یہ کہے گا کہ میں تو نصاب کو پہنچتا ہی نہیں ہوں، تو میرے اوپر گویا کہ زکات نہیں ہوئی۔ لیکن
کرنے کی میں نے لی ہے۔ تو اللہ کے رسول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے دریافت فرمایا کہ اے عائشہ، کیا تم اس انگوٹھی کی زکات دیتی ہو؟ تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، میں اس انگوٹھی کی زکات نہیں دیتی۔ جب اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے عائشہ، کیا تم یہ پسند کرتی ہو کہ اس سونے کے انگوٹھی کے بجائے سیل کر دوں گا، تو اب کیا ہوا کہ اس پلاٹ
زکات فرض ہوگی یا نہیں ہوگی۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو ادھار مال موجود ہے ہم اتنی رقم ہمارے اوپر موجود ہے جس سے ہم زکات ادا کر سکتے ہیں، یعنی 40,000 روپے ہمارے پاس موجود ہیں، اور ہمارے اوپر ادھار جو ہے وہ 1,00,000 روپے ہے، تو اب اس صورت میں زکات ہم پر فرض نہیں ہوگی۔ کرتے ہیں
چاہیے کہ